अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। नावल एहसास मोहब्बत बहुत ही रोमांटिक और इमोशनल नावल आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ। लिसनर्स अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। अहमद आ भी जाएं, कहाँ रह गए हैं आप, इशाल ने गुस्से से कहा। आ गया, सब्र ही नहीं करती तुम, अहमद शाह ने किचन में दाखिल होते हुए कहा। कब से नाश्ता तैयार है, पता नहीं इतना टाइम क्यों लगाते हैं आप। अच्छा ना, क्या हो गया है, मुझे एक गिलास पानी दो, अहमद शाह ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। अहमद ये शर्ट के बटन तो सही से बंद कर लें, इशाल ने पानी का गिलास अहमद को पकड़ाते हुए कहा। अभी नाश्ता तो करने दो मुझे इशाल, इधर मुंह करें, मैं करती हूँ शर्ट के बटन बंद, इशाल ये कहकर अहमद के थोड़ा करीब आई। इशाल अहमद शाह के बटन बंद कर रही थी और अहमद शाह इशाल को देखे जा रहा था। इशाल ने जब नजरें ऊपर की तो अहमद शाह इशाल में खोया हुआ था। ऐसे क्या देख रहे हैं आप मुझे, इशाल ने शर्माते हुए कहा। कितनी हसीन हो तुम इशाल, अहमद शाह ने इशाल का चेहरा ऊपर करते हुए कहा। इशाल ने पीछे होने की कोशिश की मगर अहमद शाह ने इशाल को कमर से पकड़कर अपनी जानिब खींच लिया। क्या कर रही हैं आप अहमद, छोड़े मुझे, कोई आ जाएगा, इशाल ने खुद को छुड़वाते हुए कहा। कोई भी नहीं आएगा, यहाँ मैं और तुम, उस वक़्त बाकी सब सो रहे हैं, अहमद शाह ने कहा। अहमद नहीं करें, इशाल बस यही कही जा रही थी। अहमद शाह इसकी जुल्फों में खो गया, इसने इशाल को बिल्कुल अपने साथ लगा लिया। अहमद बस करें, कोई आ जाएगा। अहमद शाह जैसे ही इशाल के गुलाब जैसे लबों की तरफ आने लगा, अचानक से अम्मी ने इशाल को आवाज़ दी। इशाल कहाँ हो, अहमद शाह ऑफिस के लिए निकल गया है या नहीं। इशाल ने एकदम खुद को अहमद से छुड़वाया और किचन से बाहर चली गई। जी अम्मी, अहमद शाह नाश्ता कर रहे हैं। अम्मी किचन में आई तो अहमद शाह कहाँ मसरूफ रहते हो, ऐसे कौन से काम हैं ऑफिस के जो तुम्हें घर के लिए वक्त ही नहीं निकालने देते। अम्मी ने अहमद की साथ वाली कुर्सी पर बैठते हुए कहा। अम्मी आप जानती तो हैं सारा बिजनेस मैंने खुद देखना होता है और जितना मुझसे हो सकता है मैं आप सबको वक्त देता हूँ। बेटा सब लोग काम करते हैं लेकिन बीवी और घर वालों को वक्त देना बहुत ज़रूरी होता है। और तुम्हें ये कहने क्यों आई हूँ, इशाल को कहें घुमाने ले चलो और उसका दिल बहल जाए। अम्मी वो आज मीटिंग है ऑफिस में बहुत अहम, इसलिए नहीं लेकर जा सकता। आप शहरियार से कहें कि ले जाए इशाल और दुआ को कहीं बाहर खाने पर। अहमद इशाल तुम्हारी बीवी है, शहरियार की नहीं, तुम्हारा हक है कि तुम्हें ऐसे घुमाओ फिराओ, ना कि शहरियार, अम्मी ने गुस्से से कहा। इशाल पास खड़ी ये सब सुन रही थी। अम्मी रहने दे, मुझे नहीं जाना कहीं भी, इशाल ये कहकर कमरे में चली गई। अम्मी ने अहमद शाह की तरफ गुस्से से देखा। अहमद तुम आज ही इशाल को ब्याही लेकर जाओगे, बस मैंने कह दिया, बेचारी ने सारा दिन घर में बोर होती रहती है और उसका दिल भी करता है कहीं बाहर जाए अपने शोहर के साथ। अम्मी ये कहकर गुस्से से उठकर वहां से चली गई। उफ यार, ये कहाँ फंस गया हूँ मैं, अहमद शाह ने टेबल पर जोर से अपना हाथ मारते हुए कहा। अहमद शाह कमरे में गया, वहां अपना मोबाइल और लैपटॉप उठाया और ऑफिस के लिए निकल गया। इशाल को अहमद शाह का यह रवैया देखकर बहुत गुस्सा आया। खुद को समझते क्या है, मैं कौन सा मरी जा रही हूँ इनके साथ जाने के लिए, इशाल गुस्से में बड़बड़ाने लगी। अहमद शाह भी ऑफिस पहुंचा ही था कि उसे वानिया की कॉल आ गई। जी वानिया, क्या हुआ। अहमद शाह तुम्हें नहीं, हमारी अभी तक शॉपिंग मुकम्मल नहीं हुई, बहुत चीज़ें लाने वाली हैं, चलो मुझे जल्दी से लेने आओ, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ। अहमद शाह घर से गुस्से में आया था। वानिया मैं बहुत मसरूफ़ हूँ, आज मैं नहीं जा सकता कहीं भी, ये कहकर अहमद शाह ने कॉल बंद कर दी और मीटिंग में चला गया। अहमद शाह तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे साथ ऐसे बात करने की, वानिया ने अपना मोबाइल बेड पर फेंकते हुए कहा। क्या हुआ, इतने गुस्से में क्यों हो तुम, वानिया की बहन महविश ने कहा। मैंने अहमद शाह को कॉल की कि मुझे शॉपिंग पर ले चलो तो उसने काम का बहाना करके गुस्से में कॉल बंद कर दी। वो ऐसे कैसे कर सकता है तुम्हारे साथ, कहीं उसकी बीवी ने तो तुम्हें अपनी तरफ मुतवज्जो कर लिया, महविश ने कहा। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, वो सिर्फ मुझसे मोहब्बत करता है। तुम एक काम करो, उसके ऑफिस जाकर उसे सरप्राइज दे दो, हो सकता है वो तुम्हें सामने पाकर खुश हो जाए और उसका जो भी गुस्सा है वो भी ख़त्म हो जाए। हाँ ये ठीक है, मैं उसके ऑफिस ही जाऊंगी और मैं उसे हरगिज़ अपने हाथों से निकलने नहीं दूंगी। अहमद शाह के भाई का नहीं बताया और तुमने मुझे कुछ, महविश ने वानिया की तरफ देखते हुए कहा। तुम फिक्र नहीं करो, बहुत जल्द वो भी हमारे काबू में होगा, जैसी अहमद शाह है, वानिया ने कहका लगाकर हंसते हुए कहा। अब तुम अहमद शाह को उसकी बीवी के खिलाफ करो और दोनों एक दूसरे से दूर करने की कोशिश करो ताकि वो रास्ते से हट जाए। हाँ महविश तुमने बिल्कुल ठीक कहा, अब ऐसा ही होगा। शहरयार अपने शहर
کی سب سے بڑی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا۔ یونیورسٹی کی کافی لڑکیاں شہریار پر مرتی تھیں۔ دیکھنے میں وہ کافی ہینڈسم تھا، مگر شہریار کسی بھی لڑکی کو منہ نہیں لگاتا تھا۔ شہریار بہت ہی کیئرنگ انسان تھا۔ شہریار کی کلاس میں ایک حسینہ شہریار پر فدا ہو گئی تھی، جس کا نام حیا تھا۔ حیا ایک امیر باپ کی بیٹی تھی اور اس کی خاصیت یہ تھی کہ وہ حجاب میں رہتی تھی۔ شہریار بھی اسے چپ چپ کر دیکھتا تھا، مگر اس نے کبھی محسوس نہیں ہونے دیا اور نہ ہی کبھی اظہار کیا، کیونکہ وہ لڑکیوں کی عزت کرنا خوب اچھے سے جانتا تھا۔ حیا نے شہریار کو میسج کیا اور دونوں کی آپس میں بات چیت کے بعد اچھی دوستی ہو گئی۔ حیا شہریار سے محبت کرنے لگی تھی، مگر اس سے کہہ نہیں پاتی تھی۔ دوسری طرف شہریار بھی اظہار کرنے سے ڈرتا تھا۔ ایک دن شہریار نے ہمت کر کے حیا کو پرپوز کر دیا اور حیا نے اس کا پرپوز ایکسیپٹ کر لیا اور اب دونوں ایک دوسرے سے سچی محبت کرتے ہیں۔ شہریار اور حیا اس بارے میں کسی کو بھی نہیں بتا رکھا، دونوں نے اسے پرائیویٹ ہی رکھا ہوا تھا۔ یونیورسٹی میں دونوں اجنبیوں کی طرح رہتے، جیسے ان کے درمیان کچھ بھی نہیں ہے۔ شہریار حیا کو محبت سے زیادہ عزت دیتا اور تعلق ہمیشہ وہی خوبصورت ہوتا ہے جس میں محبت سے زیادہ عزت ہو۔ بھابھی، امی کہاں ہیں آپ؟ دعا نے ٹی وی لاؤنج میں داخل ہوتے ہوئے کہا۔ آ گئی میری بیٹی؟ جی امی، بہت بھوک لگی ہے، کیا بنایا ہے کھانے میں؟ دعا نے امی کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا۔ تم بتاؤ تمہیں کیا کھانا ہے، وہ بنوا دیتی ہوں۔ امی مجھے یہ بتائیں بھابھی کی طبیعت کیسی ہے اب؟ ٹھیک تو ہے نا امی؟ انہوں نے ٹائم سے کھانا تو کھایا ہے نا؟ ہاں ہاں بالکل ٹھیک۔ اشال کی طبیعت، اور اس نے ابھی تک کھانا نہیں کھایا، وہ تمہارا انتظار کر رہی تھی کہ کب دعا آئے گی اور ہم دونوں ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائیں گی۔ اوہ بھابھی، کھانا تو کھا لیتی۔ بھابھی اتنی دیر میرا ویٹ کیوں کیا؟ آپ کی صحت کے لیے اتنا دیر بھوکا رہنا اچھا نہیں ہے۔ ارے کچھ نہیں ہوتا، تمہارے ساتھ بیٹھ کر مجھے اچھا لگتا ہے۔ چلو آپ کچن میں چلیں۔ دونوں نے کچن میں جا کر اپنی پسند کا کھانا بنایا اور کھانے لگے۔ ابھی دونوں کھانا ہی کھا رہی تھی کہ اتنے میں اشال کی امی اور اس کا بھائی آئے۔ اشال باہر آؤ، دیکھو کون آیا ہے تم سے ملنے۔ اس وقت کون آ گیا؟ یہ کہہ کر اشال کچن سے باہر آئی۔ ارے امی آپ! اشال جا کر اپنی امی کے گلے لگی۔ کیسے ہو زاویار میرے پیارے بھائی؟ اشال نے زاویار کو گلے لگاتے ہوئے کہا۔ زاویار اشال کا چھوٹا بھائی تھا۔ کیسی ہیں آنٹی؟ دعا نے کہا۔ میں ٹھیک ہوں دعا بیٹا، تم کیسی ہو؟ میں بھی ٹھیک ہوں آنٹی۔ اور کیسی ہو دعا؟ زاویار نے کہا۔ اسٹڈی کیسی جا رہی ہے تمہاری؟ زاویار نے دعا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہوں اور اسٹڈی بھی اچھی جا رہی ہے، دعا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ دعا زاویار کو پسند کرتی تھی، مگر اس سے کبھی یہ بات زاویار یا اشال نے نہیں کی، مگر اشال کو تھوڑا تھوڑا شک تھا کہ یہ زاویار کو چاہتی ہے۔ دعا جاؤ کچھ کھانے پینے کے لیے لے آؤ۔ دعا کچن میں چلے گی اور وہاں جا کر زاویار کو چھپ چھپ کر دیکھنے لگی۔ اچانک اشال کچن میں آئی۔ یہ کیا کر رہی ہو دعا؟ اشال نے ہنستے ہوئے کہا۔ کچھ بھی تو نہیں، وہ میں آپ کو ہی دیکھ رہی تھی۔ اچھا یہ بتائیں چائے میں چینی کتنی ڈالنی ہے؟ دعا اشال سے پوچھنے لگی۔ دعا نے بات کو گھماتے ہوئے کہا۔ میں سب سمجھ گئی ہوں دعا، مجھے سب پتا چل رہا ہے۔ اشال نے کہکا لگا کر ہنستے ہوئے کہا۔ کیا سمجھ گئی ہیں بھابھی آپ جو سمجھ رہی ہیں ویسا کچھ بھی نہیں ہے سچ میں۔ زاویار کو دیکھ رہی تھی چپ چپ کرنا، ہاں نا؟ ارے نہیں بھابھی، دعا شرماتے ہوئے کمرے میں بھاگی۔ بہت تیز ہے یہ لڑکی، اشال نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اللہ بھابھی کو پتہ لگ گیا، اب کیا ہوگا؟ اگر بھابھی نے زاویار کو بتا دیا تو وہ نہ جانے کیا سوچے گا میرے بارے میں۔ نہیں نہیں بھابھی ایسا نہیں کر سکتی، یا اللہ میری مدد کر لے، مجھے بچا لے۔ دعا کمرے میں اکیلی بیٹھی بڑبڑا رہی تھی۔ اشال طبیعت کیسی ہے تمہاری اب؟ مجھے پتہ چلا کہ اچانک سے تمہاری طبیعت بگڑ گئی تھی، اپنا خیال رکھا کرو نا۔ کیا ہو گیا بیٹا؟ اپنا خیال کیوں نہیں رکھتی؟ اشال کی امی نے اشال سے کہا۔ جی امی مگر اب میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ فکر نہیں کریں۔ اشال اور احمد شاہ تو چکر ہی نہیں لگاتے ہماری طرف، ایسی بھی کیا مصروفیات احمد شاہ کی؟ اشال کی امی نے احمد شاہ کی طرف دیکھتے ہوئے طنز میں کہا۔ امی آپ جانتی تو ہیں آپ اس کے سارے معاملات انہوں نے خود دیکھنے ہوتے ہیں، اس لیے زیادہ وقت نہیں ملتا۔ اشال نے جلدی سے بات پر پردہ ڈالتے ہوئے کہا۔ احمد شاہ کی امی شرمندگی کے مارے وہاں سے اٹھ کر چلی گئیں۔ انہیں بھی اس بات کا اچھی طریقے سے اندازہ تھا کہ احمد شاہ اشال کو کہیں بھی لے کر نہیں جاتا۔ اشال کیا کہا ڈاکٹر نے، کب ہے تمہاری ڈلیوری؟ امی بس آپ دعا کریں میرے لیے، اللہ میرے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ ہاں کیوں بیٹا،
کیوں نہیں، میں تو ہر نماز میں تمہارے لیے دعا کرتی ہوں۔ کچھ دیر کے بعد کمرے سے باہر نکل آئی۔ آؤ دعا، یہاں آ کر بیٹھو ہمارے پاس، اشال نے کہا۔ نہیں بھابھی، مجھے کام ہے، میں آئی ذرا۔ دعا یہ کہہ کر باہر باغ میں چلی گئی۔ جاؤ زاویار، تم بھی باہر باغ میں چلے جاؤ، دعا بھی وہاں گئی ہوگی۔ زاویار کے من میں لڈو پھوٹ رہے تھے، وہ فوراً سے پہلے اٹھا اور باغ میں چلا گیا۔ دعا پودوں کو پانی دے رہی تھی۔ ارے واہ، کتنی پیاری مہک ہے آپ کے باغ میں پھولوں کی، زاویار نے کہا۔ دعا نے اچانک پیچھے دیکھا تو زاویار کھڑا تھا۔ ارے آپ یہاں کیسے؟ دعا گھبرائی کہ یہاں کیسے آ گیا۔ دعا کو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ آپ کو میرا یہاں آنا اچھا نہیں لگا کیا؟ اگر میں نہیں اچھا لگا تو میں چلا جاتا ہوں یہاں سے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، دعا نے یہاں وہاں دیکھتے ہوئے کہا۔ دل ہی دل میں دعا خوش بھی ہو رہی تھی۔ آپ اتنا گھبرا کیوں رہی ہیں؟ نہیں کہا جاتا میں آپ کو، زاویار نے کہکا لگا کر ہنستے ہوئے کہا۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، اصل میں پہلی بار آپ سے ایسے اکیلے میں بات ہو رہی ہے نا، اس لیے، ورنہ تو سب کے بیچ میں ہی آپ سے حال چال پوچھ لیتی ہوں، دعا نے شرماتے ہوئے کہا۔ اوہ اچھا، صحیح، تو کیا مجھے آپ کا نمبر مل سکتا ہے محترمہ؟ کیوں نہیں، نمبر کیوں چاہیے آپ کو میرا؟ ویسے ہی کبھی ضرورت پڑ ہی جاتی ہے۔ اچھا جی، کیا ضرورت پڑ جاتی ہے آپ کو مجھ سے؟ ویسے نمبر دوں گی تو بتاؤں گا نا۔ دعا نے زاویار کو اپنا موبائل نمبر دیا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں بھائی؟ اشال نے باغ کی طرف آتے ہوئے کہا۔ کچھ بھی نہیں آپی، بس ایسے ہی باتیں کر رہے ہیں، مجھے لگتا ہے امی بلا رہی ہیں۔ دعا بھاگتی ہوئی وہاں سے چلی گئی۔ ہاں تو کیا بات ہوئی دونوں میں؟ اشال نے کہا۔ کچھ خاص نہیں آپی، امی کو بلا دیں، دیر ہو رہی ہے، ہمیں گھر بھی جانا ہے، زاویار نے بات پلٹتے ہوئے کہا۔ تم دونوں تو بہت چلاک ہو بھائی۔ ارے آپی سے ایسا کچھ نہیں، زاویار نے کہکا لگا کر ہنسنے لگا۔ ابھی نہیں جانا تم لوگوں نے، احمد آئیں گے تو ان سے مل کر جانا۔ نہیں آپی، دیر ہو جائے گی۔ زاویار، میں کچھ نہیں جانتی، میں نے کہہ دیا نا، احمد شاہ سے مل کر جانا تو بس مل کر جانا، اب کچھ مت بولنا۔ وانیہ نے ریڈ کلر کا جوڑا پہنا ہوا تھا، ریڈ لپسٹک لگائی تھی اور زلفیں کھلی ہوئی تھیں۔ ارے کیا ایٹم لگ رہی ہو وانیہ، احمد شاہ کا غصہ تمہیں دیکھتے ہی ٹھنڈا ہو جائے گا، میوش نے وانیہ کے سر سے پاؤں تک دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں ویسے تو وہ مرتا ہی ہے مجھ پر، وانیہ نے خود کو شیشے میں دیکھتے ہوئے کہا۔ اچھا وانیہ سنو۔ ہاں کہو۔ شہریار کا پتہ لگاؤ کچھ، اور اس کا موبائل نمبر بھی لے کر آنا۔ کیوں نہیں، میں پوری کوشش کروں گی، تم بھی فکر رہو۔ وانیہ احمد شاہ کے آفس جانے کے لیے گھر سے نکل گئی۔ جب وہ احمد شاہ کے آفس پہنچی تو احمد شاہ میٹنگ میں مصروف تھا۔ احمد شاہ کی سیکرٹری نے وانیہ سے کہا کہ احمد شاہ میٹنگ میں مصروف ہیں اور آج کے دن وہ کسی سے بھی ملنا نہیں چاہتے، تم انہیں جا کر بتاؤ کہ وانیہ آئی ہے۔ میں نے آپ سے کہا کہ سر آج کسی سے ملنا نہیں چاہتے، احمد شاہ کی سیکرٹری نے غصے سے کہا۔ احمد شاہ سامنے سے آ رہا تھا۔ جب وہ آفس میں انٹر ہوا تو سامنے ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر وانیہ بیٹھی ہوئی تھی۔ سر میں نے انہیں بولا تھا کہ سر آج کسی سے نہیں ملنا چاہتے، مگر یہ زبردستی اندر گھس آئی۔ احمد شاہ وانیہ کو دیکھ کر ہکا بکا رہ گیا۔ وانیہ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ احمد شاہ، آپ نے غصے سے میری کال بند کی، مجھ سے وہ چیز برداشت نہیں ہوئی، اس لیے میں یہاں چلی آئی۔ باہر چلی جائیں آپ، احمد شاہ نے اپنی سیکرٹری سے کہا۔ احمد شاہ نے اپنا کوٹ اتار کر اپنی کرسی کے پیچھے لٹکا دیا اور کرسی پر بیٹھ کر وانیہ کو غور سے دیکھنے لگا۔ بہت حسین لگ رہی ہو آج تو، احمد شاہ نے وانیہ کو سر سے پیر تک دیکھتے ہوئے کہا۔ حسین تو آپ بھی بہت ہو، میں تو بہت ہوں احمد شاہ، وانیہ نے احمد شاہ کی کرسی کے قریب آتے ہوئے کہا۔ بہت جچ رہا ہے تم پر یہ لال جوڑا، احمد شاہ نے نشیلی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ وانیہ احمد شاہ کی کرسی کے پیچھے جا کر کھڑی ہوئی اور احمد شاہ کے کندھوں پر اپنا ہاتھ رکھ لیے۔ وانیہ ایسا نہیں کرو، یہ آفس ہے میرا، ابھی تو میں نے کچھ بھی نہیں کیا احمد شاہ، نہیں، ایسے آفس میں نہیں آنا چاہیے تھا، احمد شاہ نے سر اوپر کر کے وانیہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ کیوں نہیں آنا چاہیے تھا؟ وانیہ نے اپنے لب احمد شاہ کے لب پر رکھتے ہوئے کہا۔ احمد شاہ اچانک سیکرٹری نے دروازہ ناک کیا۔ احمد شاہ ایک دم کرسی سے اٹھ کھڑا ہو گیا۔ ویٹ کریں نا، احمد شاہ نے غصے سے اپنی سیکرٹری سے کہا۔ وانیہ یہ آفس ہے میرا، یہاں یہ حرکتیں اچھی نہیں ہیں، احمد شاہ یہ حرکتیں میں اکیلی نہیں کر رہی، آپ بھی برابر شریک ہیں، یہ کہہ کر وانیہ غصے میں وہاں سے چلی گئی۔ اچھا سنو تو صحیح، احمد شاہ نے وانیہ کے پیچھے پیچھے گیا، اس نے وانیہ کا بازو پکڑا اور گاڑی کی طرف لے گیا۔ گاڑی میں بیٹھو وانیہ، چھوڑو مجھے،
वानिया यहाँ से तमाशा नहीं करो, चुप करके गाड़ी में बैठो। वानिया गाड़ी में बैठी और दोनों वहां से निकल गए। ये तुमने आज अच्छा नहीं किया अहमद शाह, वानिया ने मुंह बनाते हुए कहा। मेरी जान, तुम इतनी जल्दी गुस्सा मत किया करो, अहमद शाह ने वानिया का हाथ पकड़ते हुए कहा। दोनों एक वीरान जगह पर चले गए जहाँ बिल्कुल सन्नाटा था। ये कौन सी जगह ले आए हो मुझे, वानिया ने गाड़ी से बाहर निकलते हुए कहा। यहाँ एक फार्म हाउस है मेरे दोस्त का, आज हम सुकून से वहाँ बैठकर बातें करेंगे मेरी जान। अरे वाह, मतलब आज हमें कोई वहाँ डिस्टर्ब करने वाला नहीं होगा। हाँ बिल्कुल, ऑफिस में कभी कभार शहरयार भी चक्कर लगा लेता है, इसलिए मुझे डर था कि कहीं वो आ ना जाए, इसलिए मैं थोड़ा सा गुस्से में आ गया था। कोई बात नहीं डार्लिंग, वैसे शहरयार कहाँ होता है आजकल, क्या करता है वो अपनी स्टडी में मसरूफ रहता है, ये आखिरी साल है उसके कोर्स का और उसके बाद वो भी अब बिजनेस ही संभालेगा। अरे ये तो बहुत अच्छी बात है, चलो अब फार्म हाउस चलें, क्या सारी बातें यहीं करनी हैं। अहमद शाह वानिया का हाथ पकड़कर उसे फार्म हाउस के अंदर ले गया। कितना सुकून है इस जगह पर अहमद शाह, वानिया ने सोफे पर अहमद शाह के पास बैठते हुए कहा। जहाँ मेरे साथ तुम होती हो वहाँ सुकून ही सुकून है मेरी जान। अहमद शाह ने वानिया का हाथ अपने होंठों के करीब ले जाते हुए कहा। हाय, तुम्हारी इन्हीं बातों ने तो मुझे बेपनाह मोहब्बत है अहमद शाह। हम शादी कब कर रहे हैं, वानिया ने कहा। शादी भी कर लेंगे, अभी तो यहाँ आओ ना। अहमद शाह ने वानिया का बाजू अपनी तरफ जोर से खींचते हुए कहा। इस लाल जोड़े में वो बिल्कुल किसी परी जैसी लग रही हो तुम, और ये तुम्हारे लबों पर लाल लिपस्टिक, दिल चाह रहा है कि तुम्हारे लबों का बोसा ले लूं। वानिया ने शर्माते हुए अहमद शाह का चेहरा पीछे कर दिया। क्या हुआ, ऐसे तो ना करो, इतनी हसीन लग रही हो तो थोड़ा सा तो मज़ा लेने दो, अहमद शाह ने वानिया की तरफ देखते हुए कहा। इशाल कब तक आएगा अहमद शाह, हमें घर भी वापस जाना है बेटा। इशाल की अम्मी ने अहमद शाह का इंतज़ार करते हुए कहा। अम्मी बस आने ही वाले हैं, कुछ देर और इंतज़ार कर लें ना, काफ़ी देर हो गई है, आप आए हैं तो आप मिलकर ही जाएं। इशाल खाना लगवाओ, इतना तो ये लोग खाना खा लेते हैं, तब तक अहमद शाह भी आ जाएगा। अहमद शाह की अम्मी ने कहा। दुआ ज़रा अपने भाई को कॉल करो और पूछो कब तक आएंगे। जी भाभी, मैं पूछती हूँ। इतने में शहरयार भी घर आ गया। शुक्र है शहरयार आ गया, ज़ाबियार अब तुम्हारा वक्त अच्छा गुजर जाएगा। कैसे हैं आप लोग, शहरयार ने अंदर दाखिल होते हुए कहा। मैं बिल्कुल ठीक हूँ शहरयार, तुम कैसे हो, काफ़ी देर बाद मुलाकात हो रही है, ज़ाबियार ने कहा। हाँ यार, चलो अब बैठकर गपशप करते हैं। भाभी, भाई की कॉल नहीं उठा रहे, मैंने 3-4 बार कॉल की मगर उन्हें मजाल है कि एक कॉल भी अटेंड कर ली हो उन्होंने, दुआ ने इशाल से कहा। अम्मी और जावियार कब से इंतज़ार कर रहे हैं अहमद का, देखो दुआ कितनी बुरी बात है ना, अहमद कॉल ही नहीं उठाते और सुबह भी घर से गुस्से से गए थे, इशाल ने उदास लहजे में कहा। भाभी मैं समझ सकती हूँ, मुझे खुद भी बहुत बुरा लग रहा है, आंटी और जावियार पता नहीं क्या सोचते होंगे। कुछ देर बातचीत के बाद जावियार ने कहा। आप भी हम मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकते, हम अहमद भाई को कॉल करके बुलाया क्यों नहीं आपने भाभी, शहरयार ने कहा। बहुत बार कॉल्स की मगर उन्होंने एक भी कॉल अटेंड नहीं की, मुझे लगता है किसी मीटिंग में मसरूफ़ हैं। ये सुनकर शहरयार को बहुत गुस्सा आया मगर उसने सबके सामने खुद को नॉर्मल ही रखा। ठीक है जावियार, आप लोग चले जाओ, किसी दिन अहमद शाह के साथ घर आऊँगी और आप सबसे मिलने, इशाल ने उदास होते हुए कहा। इशाल की अम्मी को अहमद शाह की इस हरकत पर बहुत गुस्सा आया मगर वो चुप रहीं। उनके जाने के बाद शहरयार ने अहमद शाह को खुद भी कॉल की मगर अहमद शाह ने उनकी भी कॉल अटेंड नहीं की। शहरयार ने गुस्से में अपना मोबाइल सोफे पर दे मारा। और भाई समझते क्या हैं खुद को, न जाने कौन सी दुनिया में रहते हैं वो, आज आने दो, मैं पूछ कर रहूँगा उनसे। इशाल कमरे में चली गई और नमाज अदा करने के बाद वो खूब रोने लगी। ए अल्लाह, मुझ पर रहम फरमा और अहमद शाह के दिल में मेरे लिए मोहब्बत पैदा कर दे मेरे मौला। इशाल दुआ मांगते हुए रोने लगी। अहमद शाह अपनी महबूबा के साथ मस्तियों में मगन था, उसे घर वालों और अपनी बीवी की कोई खबर नहीं थी। बेडरूम में जाने से पहले वानिया ने अहमद शाह को पानी में नींद की दुआ मिलाकर दे दी। वानिया ने जल्दी से अहमद शाह के मोबाइल से शहरयार का नंबर ले लिया और उसका मोबाइल साइड टेबल पर रखकर अहमद शाह की बाजू पर अपना सर रखकर लेट गई और अहमद शाह, जिसे ज़रा भी होश नहीं था, उसके चेहरे की तरफ अपना चेहरा करके उसके बालों में उंगलियां फेरने लगी। रात होने को आ गई मगर अहमद का कुछ पता नहीं। रात के 12 बज रहे हैं। इशाल शहरयार के कमरे में ये जो यूनिवर्सिटी के काम में मगन था। शहरयार, इशाल ने परेशान होते हुए कहा। आई भाभी, क्या हुआ, आपकी तबीयत तो ठीक है ना,
ہاں میری طبیعت ٹھیک ہے، مگر احمد ابھی تک گھر نہیں آئے، تم ان کے آفس کال کرو، مجھے بہت ٹینشن ہو رہی ہے، ایشال نے کہا۔ کیا بھائی ابھی تک نہیں آئے؟ پر بہت ہو گیا، آج بہت ہو گیا آج، شہریار نے غصے سے اپنے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ بھابھی آپ پریشان نہیں ہو، آپ کمرے میں جا کر آرام کریں، میں آفس میں کال کرتا ہوں۔ شہریار نے آفس میں کال کی تو انہوں نے بتایا کہ احمد شاہ صبح سے آفس سے باہر ہیں۔ یا اللہ کہاں ہے بھائی؟ شہریار آگ بگولا ہو کر گھر سے باہر چلا گیا۔ ایشال اپنے کمرے میں اداس بیٹھی رو رہی تھی، احمد شاہ بے خبر کہ گھر والے کتنے پریشان ہوں گے اس کے لیے۔ ایشال کی امی گھر جا کر بہت پریشان ہوئی کہ احمد شاہ کو کوئی پرواہ ہی نہیں، وہ اسے وقت ہی نہیں دیتا اور اس کی کال تک نہیں اٹھاتا، کیا سلوک کرتا ہوگا اس کے ساتھ۔ ساری رات ان کی یہی باتیں سوچنے میں گزر گئی۔ پوری رات وانیہ اور احمد شاہ نے ایک بستر پر گزار دی۔ احمد شاہ کو صبح ہوش آیا تو اس نے دیکھا کہ کمرے میں ان دونوں کے کپڑے بکھرے ہوئے ہیں اور وانیہ اس کی باہوں میں سو رہی ہے۔ اس نے موبائل پر ٹائم دیکھا تو صبح کے 7 بج رہے تھے اور اس کے موبائل پر ہزاروں کالز تھی۔ وہ جلدی سے اٹھا اور واش روم میں چلا گیا۔ وانیہ کی آنکھ کھلی تو اس نے احمد کو اپنے پاس نہ پا کر یہاں وہاں دیکھا اور وہ جلدی سے اٹھ گئی۔ احمد شاہ کہاں ہیں آپ؟ احمد شاہ واش روم سے نکلا اور وانیہ سے کہا کہ جلدی سے چینج کر کے باہر آ جاؤ، گاڑی میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ اس نے جلدی سے اپنی گھڑی پہنی اور موبائل پکڑا اور گاڑی میں جا کر بیٹھ گیا۔ وانیہ کو یہ سب دیکھ کر بہت غصہ آیا، وہ جلدی سے فریش ہو کر گاڑی میں جا کر بیٹھ گئی۔ احمد شاہ یہ کیا طریقہ ہے؟ وانیہ نے غصے سے کہا۔ اگر میں سو گیا تھا تو تم مجھے اٹھایا کیوں نہیں؟ جانتی ہو میرے گھر والے کتنے پریشان ہوں گے اور نہ جانے اب میرے ساتھ کیسا سلوک ہوگا۔ پتہ نہیں ایشال کیا سوچ رہی ہوگی میرے بارے میں۔ اچھا بہت فکر ہے نا تمہیں اپنی اس بیوی اور گھر والوں کی؟ وانیہ نے غصے سے کہا۔ ظاہر ہے فکر تو ہوگی، وہ پریگننٹ ہے، ساری رات میرا انتظار کرتی رہی ہوگی، وہ پہلے ہی بہت ٹینشن لیتی ہے، نہ جانے کس بات کی۔ یہ سب اہم باتیں مجھے کیوں سناؤ؟ احمد شاہ اتنی فکر ہے تو اس کی میرے ساتھ کیوں گزاری رات؟ اس ساتھ رہتے نا۔ ارے غصہ مت کرو وانیہ، اچھا چلو اب مجھے نہ ستاؤ، مجھے بھوک لگی ہے۔ ارے کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ اتنا وقت نہیں ہے میرے پاس، گھر جانا ہے مجھے، اور تم اب گھر جا کر ناشتہ کر لینا پلیز۔ احمد شاہ گاڑی سے روکتے ہوئے کہا۔ السلام علیکم۔